बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सोगनामा आले मोहम्मद का 49वां हिस्सा आपकी समाअतों की नज़र है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने मक्का से रवानगी के वक्त अपने भाई मोहम्मद हनफिया को वसीयतनामा लिखा, जिसमें मौला ने फरमाया, मैं क़त्ल गारत, शर व फसाद और जुल्म व सितम के लिए घर से बाहर नहीं निकला, बल्कि मैं अपने जद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने वालिद अली अलैहिस्सलाम के पैरोकारों की इस्लाह के लिए आज़म सफ़र हुआ हूँ। जिसने भी मेरी दावत पर लब्बैक कहा तो उसने खुदा का साथ दिया और हक की राह पर चला। जिसने मेरी दावत को ठुकराया वो इस सादत से महरूम रहेगा इस वक्त तक कि जब खुदा मेरे और उस गिरोह के दरमियान फ़ैसला करेगा, और वो बेहतरीन फ़ैसला करने वाला है। बरादर अज़ीज़, ये मेरी वसीयत है, कामयाबी खुदा की तरफ से है। मुझे इस ज़ात पर तवक्कल है और मेरी बाज़ गश्त उसी की तरफ है। आपने ख़त को लपेट कर इस पर अपनी उंगली से मोहर लगाई और अपने भाई को दे दिया। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने मक्का से रवानगी से एक रोज़ कबल एक खुतबा इरशाद फरमाया था, जो ख़त्तुल मौत के नाम से मशहूर है। इसके आखिर में ये इबारत है, जो शख्स अपने आप को हमारे रास्ते पर कुर्बान करना चाहता है वो हमारे साथ रवाना सफ़र हो। कल सुबह होते ही मैं यहाँ से रवाना हो जाऊँगा इंशाअल्लाह। अहले कूफा का मुनाफिकाना रवैया। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने साथियों के हमरा मक्का से इराक़ की तरफ मंजिल ब मंजिल रवाना हुए। आप मक्का से तनईम सफ़ा, ज़ाते अरक, खज़ीमा, ज़रूद, हाजज, जुहसम, सालबिया, शक़ूक़, ज़बाला, बतनुल अक़बा, शराफ़ बीज़ा, रहीमा, क़ादसिया, अज़ेब, क़स्र बनी मक़ातिल, करबला के मज़ाफ़ात और फिर करबला पहुँचे। असनाए सफ़र ही में इमाम अलैहिस्सलाम को मुख्तलिफ़ नौइयत के वाक़यात पेश आए और हर मुनासिब मौका पर आप लोगों को राह हक़ की तरफ बुलाते रहे। आपने रास्ता में कई अफराद से मुलाकातें की। इस असना में हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को इत्तला मिली कि कूफा वालों के दिल आपके साथ है और इनकी तलवारें आपके ख़िलाफ़ हैं। चुनाचे अभी तक कूफा के लोगों की ईमानी हरारत और इस दर्जा कमाल तक नहीं पहुंची कि वो जहादो क़याम करते हुए शहादत के रुतबा पर फाइजुल मराम हों। मकाम सफ़ा पर, जो मक्का से चंद फरसख पर है, इमाम से फरजूक ने मुलाकात की, जो कूफा से आया था। इमाम ने इससे कूफा के मुतल्लिक पूछा कि वहाँ के हालात कैसे हैं, तो इसने इमाम अलैहिस्सलाम के जवाब में कहा, इनके दिल तो आपके साथ हैं, लेकिन इनकी तलवारें बनी उमैया के साथ हैं। क़ज़ा तकदीर खुदा की तरफ से है। इमाम ने फरमाया, तुमने सच कहा कि तमाम चीज़ें खुदा की तरफ से हैं। हर रोज़ कोई ना कोई वाक़या रूनुमा होता रहता है। अगर हुक्म इलाही से मेरा मकसद पूरा हो गया तो खुदा की हम्द और शुक्र बजा लाऊंगा, वरना जिसकी नीयत सच्ची है और दिल पाक है उससे इन नताइज की कोई परवाह नहीं। इसके बाद ज़ातुल इराक़ के मकाम पर बशर बिन गालिब ने इमाम से मुलाकात की। आपने इससे कूफा की ताज़ा तरीन सूरत हाल के बारे में पूछा तो उसने भी यही जवाब दिया, कूफा वालों की तलवारें तो बनी उमैया के साथ हैं, लेकिन दिल आपके साथ हैं अजीबुल हजानात के मकाम पर, जो कि क़ादसिया के करीब एक मकाम है। इमाम के साथ तरमाह बिन अदी और इसके साथियों ने मुलाकात की। इमाम ने उनसे कूफा के बारे में पूछा तो उनका जवाब भी पहले वालों के जवाब से मिलता जुलता था, मगर थोड़े से फ़र्क के साथ कि कूफा के अशराफ और बड़े लोगों की हमदर्दियाँ इब्न ज़ियाद के साथ हैं। उन्होंने अपने माल उसके इख्तियार में दे रखे हैं, वो आपके मुखालिफ हो चुके हैं, लेकिन बाकी लोगों के दिल और हमदर्दियाँ आपके साथ हैं। अलबत्ता इनकी तलवारें आपके मुखालिफ हैं। कासिद इमाम अलैहिस्सलाम कैस बिन मुसहर की शहादत। जिस वक्त हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने साथियों के हमरा मकाम हाजस पर पहुँचे तो इमाम ने कैस बिन
قیس بن مسحر سیداوی کو اپنا نمائندہ بنا کر کوفہ کی طرف روانہ کیا تاکہ وہ کاروان حسینی سے پہلے کوفہ پہنچے۔ آپ نے خط لکھ کر اسے دیا اور حمد و ثنا کے بعد یوں تحریر فرمایا: مسلم بن عقیل کا خط مجھے موصول ہو چکا ہے۔ اس خط کے مطابق تم نیک رائے، اتحاد، تعاون اور میری مدد کے لیے مکمل طور پر تیار ہو۔ میں خدا کے حضور دعا گو ہوں کہ ہماری ملاقات خیر و خوبی کے ساتھ انجام پائے اور تم اس راستے میں ثابت قدم رہو۔ پیر کے روز 8 ذی الحج کو تمہاری طرف روانہ ہوا۔ میں اپنے قاصد قیس کو تمہاری طرف بھیج رہا ہوں، جو مجھ سے پہلے تمہارے ساتھ ملاقات کرے گا۔ تم مجھ سے ہر طرح کا تعاون کرنا۔ قیس بن مسحر گھوڑے پر سوار ہو کر تیزی سے قادسیہ پہنچے، لیکن وہاں پر ان کو حسین بن نمیر نے گرفتار کر لیا اور قیدی بنا کر ابن زیاد ملعون کے پاس بھیج دیا۔ قیس نے امام حسین علیہ السلام کے خط کو منہ میں رکھ لیا اور چبا چبا کر نگل لیا تاکہ کسی کو بھی امام علیہ السلام کے خط کے بارے میں کچھ پتہ نہ چل سکے۔ ابن زیاد ملعون نے اس سے پوچھا: تم کون ہو؟ قیس نے کہا: میں امیر المومنین علی علیہ السلام کے شیعوں میں سے ہوں۔ ملعون نے کہا: تم نے خط کو کیوں چبایا؟ قیس نے جواب دیا: اس لیے کہ تمہیں پتہ نہ چلے کہ اس میں کیا لکھا ہے۔ ابن زیاد نے کہا: یہ خط کس کے نام تھا اور اس میں کیا لکھا تھا؟ قیس نے کہا: امام حسین علیہ السلام نے کوفہ کے لوگوں کو خط لکھا تھا، جن ناموں کو میں نہیں جانتا۔ ابن زیاد ملعون کو سخت غصہ آیا۔ اس نے چیخ کر کہا: ممبر پر جا کر حسین علیہ السلام بن علی علیہ السلام پر نفرین کرو۔ قیس نے ممبر پر جا کر حمد و ثنائے الہی بجا لانے کے بعد کہا: اے لوگو، حسین علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کا بیٹا پوری کائنات سے افضل ترین انسان ہے۔ میں ان کی طرف سے تمہاری طرف نمائندہ بن کر آیا ہوں۔ میں ان سے حاجز کی سرزمین سے جدا ہوا ہوں۔ تم امام کی دعوت پر لبیک کہو اور ان سے متمسک ہو جاؤ۔ پھر صحابی امام نے عبید اللہ ابن زیاد ملعون، اس کے باپ زیاد اور بنی امیہ پر لعنت کی اور حسین بن علی علیہ السلام اور حسن بن علی علیہ السلام پر درود بھیجا، ان کے لیے رحمت خدا طلب کی۔ ابن زیاد ملعون قیس کی برسر ممبر گفتگو سن کر آگ بگولا ہو گیا۔ اس نے انتہائی غصے کے عالم میں جلادوں کو حکم دیا: قیس کو دارالعمارہ کی چھت سے نیچے گرا دیا جائے۔ سفیر امن قیس کو دارالعمارہ کی چھت سے نیچے گرا دیا گیا۔ انہوں نے اس طریقہ سے جام شہادت نوش فرمایا۔ بنی امیہ کے کاسہ لیس عبد الملک بن عمیر نے قیس کے سر کو بدن سے جدا کر دیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، الا لعنۃ اللہ علی قوم الظالمین۔ اس طرح کا ایک اور واقعہ بھی تاریخ کی کتب میں لکھا ہے کہ امام حسین علیہ السلام کے دوسرے سفیر عبداللہ بن یقطر کی شہادت کی خبر زبالہ کے مقام پر امام حسین علیہ السلام کو پہنچی۔ کاروان حسینی منزل بمنزل اپنے مقصد کی طرف بڑھ رہا تھا اور حاجز کے مقام سے نکل کر سفر میں مشغول تھا کہ راستہ میں حلال بن نافع اور عمر بن خالد سے ملاقات ہوئی، جو کوفہ سے آ رہے تھے۔ ان سے قیس بن مسحر کے بارے میں پوچھا گیا تو انہوں نے کہا: ابن زیاد ملعون نے اسے قتل کر دیا۔ حضرت امام حسین علیہ السلام نے قیس کی شہادت کا سن کر انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا۔ وفور محبت سے آپ کی آنکھیں چھلک پڑیں اور آپ قیس کی شہادت پر بہت زیادہ روئے۔ آپ نے روتے روتے قیس کے لیے دعا کی: خدایا اسے اس شہادت کا صلہ بہشت بری دے۔ پھر آپ نے بارگاہ الہی میں عرض کیا: اے خدا، مجھے اور میرے شیعوں کو اپنی بارگاہ عالیہ میں عرفہ والا مقام عطا فرما، تو ہر چیز پر قادر ہے۔ کاروان حسینی مختلف منازل کو طے کرتے ذی حسم کے مقام پر پہنچا۔ امام نے وہاں پر دنیا اور دنیا والوں کی بے وفائی پر ایک خطبہ ارشاد فرمایا اور خطبہ کے آخر پر اپنی تحریک کی اہمیت کے بارے میں ارشاد فرمایا: کیا تم دیکھ نہیں رہے کہ حق پر عمل نہیں ہو رہا اور باطل کا راستہ روکا نہیں جا رہا؟ جب ایسی صورت ہو جائے تو پھر مومن کے لیے شوق شہادت اور اللہ سے ملاقات کرنے میں رغبت بڑھ جاتی ہے۔ بس میں موت کو سعادت و خوشبختی کے علاوہ کچھ نہیں پاتا۔ میرے نزدیک زندگی ظالموں اور ستم گروں سے ٹکرانے کے علاوہ کچھ اور نہیں ہے۔
حضرت امام حسین علیہ السلام نے سالبیہ کی سرزمین پر کچھ دیر کے لیے آرام فرمایا۔ اب کچھ دیر کے لیے سو گئے۔ جب آپ بیدار ہوئے تو آپ نے فرمایا، میں نے خواب میں دیکھا کہ حاطف مجھے کہہ رہا ہے کہ آپ جلد جلد منازل عبور کریں، موت آپ کو انتہائی تیزی کے ساتھ بہشت کی طرف لے جا رہی ہے۔ علی اکبر علیہ السلام عرض کرنے لگے، کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ ارشاد فرمایا، کیوں نہیں بیٹا، ہم تو ہیں ہی حق پر۔ علی اکبر فرماتے ہیں، تو پھر ہمیں موت کی پرواہ نہیں ہے۔ امام حسین علیہ السلام نے اپنے فرزند کے جذبہ شہادت کو دیکھا تو فرمانے لگے، میرے لال، خداوند عالم جو باپ کی طرف سے بیٹے کو اجر و پاداش دیتا ہے وہ آپ کو عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔